दोस्तों, चींटी एक नन्हा सा छोटा सा कीड़ा है। चींटी का तज़किरा कुरान पाक में भी आया है, बल्कि चींटी के नाम पर अल्लाह तबारक व तआला ने पूरी सूरत नाजिल फरमाई, सूरह नमल। दोस्तों, नमल चींटी को कहा जाता है। घरों में चींटियां होने की वजह से लोग परेशान हो जाते हैं। चींटियों को भगाने के लिए लोग तरह तरह के टोटके आजमाते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में उस घर के हवाले से एक अजीब हैरत अंगेज़ वाक़या बताने जा रही हूँ, जिस घर से चींटियाँ निकलना बंद नहीं होती। दोस्तों, ये वीडियो देखने के बाद आपके दिल में जो चींटियों के लिए नफ़रत है वो दोस्ती में बदल जाएगी। दोस्तों, ये जानने के लिए आप इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा, ताकि आपको चींटियों के बारे में कुछ मालूमात हो। दोस्तों, गुजारिश है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही लगे बेल आइकन को क्लिक कर लीजिएगा, ताकि हमारी नई नई अपलोड होने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों, हम आपको जिस घर से चींटियां निकलना बंद नहीं होती हैं उस घर की हकीकत बताएंगे, लेकिन उससे कबल हम आपको हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का और एक चींटी का वाक़या सुनाने जा रहे हैं। दोस्तों, एक मर्तबा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम समुंदर के किनारे बैठे हुए थे, अल्लाह की कुदरत के नज़ारे देख रहे थे। तभी आप अलैहिस्सलाम क्या देखते हैं कि एक चींटी आ रही है और उसके मुंह में दाना है और उस दाने को लेकर दरिया के पास जा रही है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम देख रहे थे वो चींटी धीरे धीरे दरिया के किनारे जा पहुंची, और तभी आप अलैहिस्सलाम क्या देखते हैं कि उस दरिया में से, उस समुद्र में से एक मेंढक बाहर आया। फिर उस मेंढक ने अपना मुंह खोला, फिर वो चींटी उस मेंढक के मुंह में दाखिल हो गई। फिर वो मेंढक समुंदर के अंदर चला गया। इस मंजर को हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम देख रहे थे, और तभी कुछ वक्त बाद मेंढक फिर दोबारा वापस आया और उसने अपना मुंह खोला और उसके मुंह से चींटी फिर से बाहर आ गई। जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने गौर से देखा तो उन्हें एक फ़र्क नज़र आया। वो क्या देखते हैं कि जब चींटी इसके मुंह में दाखिल हुई थी तो उसके मुंह में दाना था, और जब बाहर आई तो उसके मुंह में दाना नहीं है। दोस्तों, आपको ये पता ही होगा कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम चरिंद परिंद से बात किया करते थे। तो आप अलैहिस्सलाम ने चींटी से पूछा कि ये क्या मामला है, तुम ये क्या कर रही हो? अभी तुम मेंढक के मुंह में दाना लेकर गई थी और जब वापस आई हो तो तुम्हारे मुंह में दाना नहीं है। तो चींटी ने कहा, ए अल्लाह के नबी, समुंदर के अंदर दूर जाकर एक पत्थर है। वो पत्थर अंदर से खोखला है, खाली है। उस पत्थर के अंदर एक कीड़ा रहता है। अल्लाह ताला ने उस कीड़े को उस मकाम पर पैदा किया है कि वो कीड़ा उस पत्थर के अंदर से बाहर नहीं आ सकता। वही उसकी कायनात है। मुझे अल्लाह ताला ने इस काम पर मुकर्रर किया है कि मैं उसे खाना पहुंचाऊं, और अल्लाह तबारक व तआला ने उस मेंढक को इस काम पर मुकर्रर दिया है। वो मेंढक मुझे अपने मुंह में लेकर पानी से होता हुआ पत्थर की जानिब जाता है और पत्थर के सुराख की तरफ अपना मुंह रख देता है। फिर मैं उस मेंढक के मुंह से बाहर निकलती हूँ, और जो मेरे मुंह में दाना होता है वो उस कीड़े के पास रख देती हूँ। वो मेंढक मेरा इंतज़ार करता रहता है। फिर मैं पत्थर से बाहर आती हूँ और मेंढक के मुंह में दाखिल हो जाती हूँ। फिर मेंढक मुझे वापस समुद्र से बाहर निकाल देता है। उसके बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने चींटी से कहा कि जब तुम खाना लेकर जाती हो तो उस कीड़े का कोई बात या उसको दरियाफ्त करते हुए सुना है? चींटी बोली, हाँ,
جب میں روز اس کے لیے کھانا لے کر جاتی ہوں تو میں اس کیڑے کی منہ سے یہ کلام سنتی ہوں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے دریافت فرمایا اور کہا، اس کی گفتگو کیا ہے؟ وہ کیڑا کیا کہتا ہے؟ چونٹی بولی، اے اللہ کے نبی، وہ کیڑا یہ کہتا ہے کہ اے وہ ذات جس نے مجھے سمندر کے اندر کی گہرائی میں بھی مجھے نہ بھلایا، اپنی رحمت کو اپنے بندوں پر بھی نہ بھولنا۔ دوستو، یہ واقعہ حضرت سلیمان علیہ السلام اور چینٹی کا واقعہ تھا۔ دوستو، ہم آپ کو ایک اور چینٹی کا واقعہ سنائیں گے، مگر اس سے پہلے ہم آپ کو بتا دیتے ہیں کہ چینٹیوں کا مسلسل گھر سے باہر نکلنے کی کیا علامت ہے۔ آپ اس بات کو غور سے سنیے۔ اہل دانش کے مطابق جن گھروں سے چینٹیاں نکلنا بند نہ ہو، جس گھر سے چینٹی نہیں نکلتی، تو یہ اس بات کی نشانی ہے کہ اس گھر میں رزق کی فراوانی ہے۔ دوستو، اب آپ خود ہی سوچ لیجئے کہ ہمارے گھروں میں موجود چینٹیاں ہمارے بارے میں کیا بتاتی ہیں۔ دوستو، افسوس، ہم طرح طرح کے ٹوٹکے آزماتے ہیں کہ چینٹیوں کو اپنے گھر سے نکالا جا سکے، چونٹیاں سے چھٹکارا مل سکے۔ تو دوستو، خدارا آپ ایسا نہ کریں، اپنے گھروں سے چونٹیوں کو نہ نکالیں۔ آپ کے گھر میں رزق کی فراوانی کی وجہ سے یہ چینٹیاں موجود ہیں، اپنے حصے کے رزق کے لیے آپ کے گھر میں موجود ہوتی ہیں۔ چونٹیاں تو آپ کے گھر کے رزق کی فراوانی کی طرف اشارہ کرتی ہیں، اس لیے ہمیں انہیں مارنا نہیں چاہیے، ہمیں ان سے دشمنی نہیں کرنی چاہیے۔ دوستو، چونٹیاں گھر سے نکلتی ہیں، اس کی حقیقت تو آپ نے جان لی۔ تو دوستو، چلیے اب ہم آپ کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور کا چینٹی کا واقعہ سنائیں گے کہ جس کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ہے۔ روایت میں آتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام جب وہ اپنے لشکر کو لے کر چلے تو ایک جنگل سے گزر ہوا جہاں پر چونٹیوں کا لشکر تھا۔ لشکر سلیمان علیہ السلام کو دیکھ کر ایک چونٹی نے کہا، جاؤ اپنے سوراخوں میں داخل ہو جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ لشکر سلیمان تمہیں روند ڈالے اور انہیں پتہ بھی نہ ہو۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اس چونٹی کا نام ہرمس تھا، یہ بنو شعبان کے قبیلے سے تھی اور یہ چینٹی لنگڑی تھی۔ اسے اس بات کا خوف ہوا کہ کہیں وہ روند نہیں جائے، کہیں وہ کچلی نہ جائے۔ یہ سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام کو تبسم یعنی کہ ہنسی آ گئی اور اسی وقت اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کی، یا اللہ، مجھے اپنی نعمتوں کا شکر ادا کرنے کا الہام عطا کر جو تو نے مجھ پر انعام کی ہے، مثلاً جانوروں پرندوں کی زبان سکھا دینا، نیز جو نعمتیں تو نے میرے والدین پر کی ہے وہ مسلمان مومن ہوئے وغیرہ، اور مجھے نیک عمل کرنے کی توفیق دے جن سے تو راضی ہو، خوش ہو، اور جب میری موت آئے تو مجھے اپنے نیک بندوں اور رفقوں میں ملا دے جو تیرے دوست ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام جانوروں پرندوں کی بولیاں سمجھتے تھے، اس کی بات کو بھی سمجھ گئے اور بے اختیار ہنسی آ گئی۔ دوستو، اللہ تعالیٰ کو چونٹی کی اس ادا بہت پسند آئی اور اس چونٹی نے اپنی قبیلے کے باقی چونٹیوں کی فکر کی، لہٰذا اللہ تعالیٰ نے اپنے پاک قرآن پاک میں کیا اور اس چونٹی کی پوری صورت قرآن پاک میں ارشاد فرمائی ہے۔ دوستو، حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور کی ایک اور چینٹی کا واقعہ سنائی پڑتا ہے۔ ابن امی حاتب میں ہے کہ ایک مرتبہ حضرت سلیمان علیہ السلام استسقاء کے لیے نکلے تو انہوں نے دیکھا کہ ایک چونٹی الٹا لیٹی ہوئی
اپنے پاؤں آسمان کی طرف اٹھائے ہوئے دعا کر رہی ہے اور وہ یہ کہہ رہی ہے، اے اللہ، ہم بھی تیری مخلوق ہیں، ہمیں بھی پانی کی ضرورت ہے، اگر پانی نہ برسا تو ہم ہلاک ہو جائیں گے۔ اس چونٹی کی دعا سن کر آپ علیہ السلام نے لوگوں میں اعلان کیا، لوٹ چلو، تم کسی اور کی دعا سے پانی پلائے گئے۔ دوستو، ہمیں معلوم ہوا کہ اللہ کے تمام مخلوقات اللہ کا ذکر کرتی ہیں، اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہیں اور اللہ سے دعائیں بھی مانگتی ہیں، اللہ سے خوف بھی کرتی ہیں، مگر افسوس آج انسان غفلت میں پڑا ہوا ہے اور اسے اللہ سے مانگنے کا، اللہ سے باتیں کرنے کا وقت ہی نہیں ملتا، جو سخت خسارے کی بات ہے۔ دوستو، جس گھر میں چیونٹیاں داخل ہوتی ہیں، ہم نے آپ کو اس بات سے آگاہ کیا اور آپ کو حضرت سلیمان علیہ السلام اور چیونٹی کا واقعہ کیسا لگا، آپ کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک بھی کر لیں۔ ملتے ہیں ایسی پیاری پیاری ویڈیوز کے ساتھ۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔